बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सानिया 9 मई, सानिया 9 फरवरी और अब सानिया 10 सितंबर। रात गए, जो कुछ होता रहा वो अपनी जगह, लेकिन दिन की रोशनी में जो नई वारदात पड़ गई है उसकी कुछ तफसील आपके सामने रखनी है। अली अमीन गंडापुर घर तो पहुंचे हैं, लेकिन उसके साथ ही मुकम्मल तौर पर खामोशी क्यों है और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का जो इजलास तलब किया गया था उसके एजेंडे के अंदर क्या अली अमीन का मामला है भी या नहीं, ये भी मैं आपके सामने रखूंगा। इसके साथ ही कुछ और डेवलपमेंट्स हैं कि अब आगे क्या होने जा रहा है। लेकिन जस्टिस आमर फारूक ने तो मजीद ऐसे लगता है कि जख्मों पर आज नमक छिड़का है। वकला मैदान में आए हैं, किस तरह के रद्द अमल का इजहार किया है और अब ये मामला किस अंदाज के अंदर आगे बिगड़ने जा रहा है। शहर इक़्तिदार के अंदर इस वक्त क्या चेमगोई हैं, ये कुछ तफसील मैंने आपके सामने रखनी है। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और चैनल पर जो फायर वॉल लगाई गई है लाइक्स और कमेंट्स के जरिए आप इसको जो है वो तोड़ देंगे। अच्छा, अब जिस अंदाज में सारा कुछ रात गए होता रहा, गिरफ्तारियां हुई, फिर हमने देखा अली अमीन गंडापुर के हवाले से मुतज़ाद खबरें पहले चली कि वो तहवील में हैं नहीं हैं, लेकिन जो हुकूमती और एस्टैब्लिशमेंट के करीबी समझे जाने वाले सहाफ़ी हैं उनका वो दावा दुरुस्त हुआ है। अब दो तरह के बयानिए हैं। एक ये है कि अली अमीन गंडापुर को बड़ा सख्त, जैसे तशद्दुद किया होगा, उनको बड़ा सख्त रखा गया है, उनके सारे अमला जो साथ था सिक्योरिटी का उसको भी जरगमाल बना लिया गया और ये सारी अब वो नाक की लकीरें खींच रहे हैं। अब अली अमीन जो है उसकी ये हो जाएगी। और सियालकोटी जो जुगतबाज वजीर दिफा है, यानी आप अंदाजा करें इस मुल्क में ऐसे ऐसे मसखरे लोग पहले फार्म 47 पे लाए गए और उसके बाद उनको ऐसी ऐसी हसास वजारतें दी गई, लेकिन वो बुनियादी तौर पर मसखरे थे और वो उन्होंने अपने काम के अलावा हर काम करना होता है। और पूरे मुल्क का शायद असल मसला ही ये है कि सब ने अपना काम छोड़ के और काम करने होते हैं। यही हमारे जो दानिशवर हैं डॉक्टर हनीफ संदेला, उनका भी कौल है और वो फरमाते हैं कि असल में एक तंजीम के साथ अगर लड़ना हो तो उसके मुकाबले में हजूम नहीं लड़ सकता बल्कि तंजीम लड़ती है। यानी वो आईनी कानूनी तौर पर जिस अंदाज के अंदर भी आगे बढ़ना होता है, ये चीजें अपनी जगह है। लेकिन यहाँ पे अगर मैं आपके सामने रखूं तो दो वर्जन है। एक तो ये होता है कई मरतबा एक बंदा मुलाकात के बहाने अली अमीन गंडापुर जो है उनको बुलाया गया, अब इजलास है, अमन अमा पर, सूरत हाल पर आपने तकरीर की, अगला लाया अमल, अगर लाहौर जलसा हुआ फिर क्या होगा, आगे अगर तहरीक इंसाफ का ये लाया अमल हुआ तो फिर क्या होगा। अब ख्याल किया जा सकता है उसमें धमकियां होंगी, उसके अंदर जो है वो राय होगी, ये सारी चीजें होंगी। लेकिन होता यह है कि जब सिक्योरिटी का अमला कहीं भी किसी वीआईपी के साथ जाता है तो उसको तो गेट पर ही वैसे ही खड़ा कर दिया जाता है। अब अंदर मुलाकात के अंदर क्या हो रहा है, क्या बातचीत हुई है, उनके इल्म में नहीं होता। अब उनके फोन अगर ले लेंगे तो ज़ाहिर है वो राब्ता तो नहीं करेंगे और किसी भी आसाद जगह पे जब भी जाएंगे तो आपके फोन ले लिए जाएंगे। तो एक तो बात ये एक बिल्कुल अंडरस्टूड है। अब अली अमीन गंडापुर का इस दौरान राब्ता नहीं हुआ। एक बंदा अंदर बैठा, मुमकिन है चाय पा रहा हो, गप्पे लगा रहा हो, मामलात सारे डिस्कस हो रहे हों, लेकिन बाहर चूंकि एक खास बयानिया दिया गया अंदर से दिया गया होगा ना कि अली अमीन ऐसे है अब जो है, तो उसको तो 7-8 घंटे पता ही नहीं ना बाहर हो क्या रहा है। तो इन हालात के अंदर जो मर्जी है बयानिया बना ले कि वो नाक की लकीरें रगड़ दी, ये कर दिया, वो कर दिया। अब असल बात यह है कि इस वक्त अली अमीन गंडापुर का जो बयान है उसका सबको इंतजार है कि वो इस पर क्या राय देते हैं, वो इस पूरे मामले पर क्या कहते हैं। खैबर पख्तूनख्वा की जो असम्बली है उसका जो इजलास तलब किया गया है, हैरान कुन तौर पे आप देखें उस इजलास के अंदर तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की गिरफ्तारियां, अली अमीन गंडापुर का 7-8 घंटे गायब रहना, ये एजेंडा ही नहीं है। ये अब हालात, अब एजेंडा क्या है? रेहाना इस्माइल महकमा बैन अल सबाई रवाबत से मुतल्लक तहरीक इल्तवा, एहसानुल्लाह महकमा आबपाशी और अदनान वजीर महकमा दाखिला से मुतल्लक तवज्जो दिलाए नोटिस पेश करेंगे। महकमा माल, तालीम, सेहत, सनत, आबकारी और मुहासल से मुतल्लक सवालात भी एजेंडे में शामिल। अब स्पेशल एजेंडे पे चीजें डिस्कस तो हो जाएंगी
لیکن اتنے بڑے معاملے پر ایک اسپیشل اس موضوع پہ اجلاس جو ہے وہ نہیں بلایا گیا. یہ کتنا یعنی افسوسناک صورتحال ہے. اب جو علی محمد خان ہے وہ کہتے ہیں میں قومی اسمبلی جاؤں گا, اپنے لیڈر عمران خان جو ہے وہ ان کی گرفتاری اور جو اس وقت ہمارے چیئرمین گرفتار ہوئے ہیں باقی لوگ اس حوالے سے میں گفتگو کروں گا. اب علی محمد خان جو ہے نا یہ بھی پورے سیاستدان بن گئے. ان کو پتہ ہے دونوں گھروں کو کس طرح راضی رکھنا ہے. پریکٹیکلی جا کے فیلڈ کے اندر کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اسلام آباد کے اندر یہ مقیم ہوتے ہیں, جلسہ ہو تو وہاں پہنچ جاتے ہیں, پارلیمنٹ کے اندر تقریر کرنی ہو تو وہ تقریر بھی کر دیتے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ان کے لیے چلتی رہتی ہیں. لیکن یہاں پہ جو معاملہ ہے وہ بڑا عام ہے. یعنی آپ دیکھیے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے وہ جلسے کے اندر جو NOC دے کے جو کچھ کیا گیا ہے اس معاملے کے اندر یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ وہ لے کے گئے پورا معاملہ جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر توہین عدالت کی کارروائی کی جائے. اب توہین عدالت کی کارروائی میں وہ ایک جو بیٹھا ہوا جج ہے جسٹس عامر فاروق, جس کو سہولت کار کہا جاتا ہے پورے سسٹم کا, شعیب شاہین کے جو بیٹے ہیں, انہوں نے پورا رات کا ان کے اپنا درد رونا رویا. انہوں نے کہا جی جلسے کا NOC معطل کرنے پر ضلع انتظامیہ کے خلاف توہین عدالت کی درخواست پر سماعت میں شعیب شاہین ایڈوکیٹ کے بیٹے حسن شعیب گزشتہ رات کی صورتحال انہوں نے بیان کی اور عامر فاروق کے علم میں لائی. تو چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ پہلے وہ معاملات آپ دیکھ لیں پھر اس پر بھی سماعت کر دیں گے, لہذا سماعت ملتوی ہے. اندازہ کر لیں یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب ہیں. جب پورا فیلڈنگ سیٹ کی ہوئی ہو تو پھر ایسے ہی ہوتا ہے. اب اگلا جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ وکلاء جو ہے انہوں نے سخت رد عمل کا اظہار کیا ہے. اسلام آباد بار کونسل, اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار کونسل, اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن, انہوں نے مشترکہ اجلاس کیا اور تمام وکلاء کو رہا کرنے کا مطالبہ کیا. جو تحریک انصاف کے وکلاء ہیں بیرسٹر علی گوہر, اور ان کے ساتھ جو ہے وہ یہاں جس انداز کے اندر جو معاملات ہیں وہ چل رہے ہیں. اب یہاں پہ اسی طریقے سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس کو دیکھا جا رہا ہے کہ اس پورے معاملے پر بنیادی طور پر جو ہے وہ کیا رد عمل کا اظہار کیا جاتا ہے. لیکن اس وقت تک جو صورتحال ہے اس کے اندر اب دن کے ٹائم پر یعنی رات کو تو جو وارداتیں ڈالی گئی وہ پارلیمنٹ کی تذلیل کی گئی, جگتیں بھی ہم نے سنی, اس کے ساتھ گرفتاریاں بھی ہوئی, پھر آخری کسر رہ گئی تھی نقاب پوش سول کپڑوں کے اندر ملبوس مخصوص کردار وہ گئے, بتیاں بجھائی گئی, وہاں سے اٹھایا گیا اور یہ سارا کچھ سپیکر جو ایاز صادق ہیں جو بھی پارلیمنٹ کی تذلیل ہو رہی تھی وہ ان کی مرضی سے ہو رہی تھی. یہ بتایا جا رہا ہے انہوں نے اپنے فون بند کر دیے تھے, اس موقع پہ رابطے ہوتے رہے, لیکن یہ اچھا ہوا ہے آخر تک وہ تمام اراکین اندر ٹھہرے رہے ہیں تاکہ یہ جو ایک پورا نقاب ہے جمہوریت کے نام پہ تو یہ پورا نقاب جو ہے اس کا وہ اتر کے اصل حقائق جو ہے وہ سامنے آئے. لیکن جو اصل اس وقت چیز ہے وہ ایک تو عدالت کے اندر عدالتوں کے اندر تمام لوگوں کی پیشیاں ہیں. اب کسی کو جو ہے وہ سب کو پیش کیا جاتا ہے یا ابھی تھوڑی دیر کے اندر پیش کیا جائے گا, لیکن اس وقت جو ان کی گرفتاریوں کا ایک مقصد ہے وہ بڑا واضح ہے اور وہ جس انداز کے اندر ایک یہاں پہ جو ہے وہ ترمیم آئینی ترمیم لانی ہے, آئینی پیکج. قاضی فائد عیسیٰ کہہ چکے ہیں کہ انہوں نے ایکسٹینشن نہیں لینی, کل انہوں نے قوم پر مہربانی کی ہے اور یہ, لیکن اب جسٹس منصور علی شاہ اور باقی جو ہے ان کو لازمی طور پہ کنٹرول کرنا ہے. تو کنٹرول میں رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ کچھ ججز کی جو تعداد ہے ان کے اندر اضافہ کیا جائے. کل جب ایک طرف گرفتاریاں ہو رہی تھی اس موقع پہ جب پارلیمنٹ کے اندر سول کپڑوں کے اندر مخصوص اہلکار گھسے گاڑیاں لے کے, تو اس دوران سیال کوٹی جو جگت باز ہیں وہ اپنی جگتیں ٹویٹر پر لگا رہے تھے. لیکن اس کے ساتھ ہی دوسری طرف ایوان صدر کے اندر جب گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہوا تو وہاں پہ سارے جو ہے وہ فارم 47 والی حکومت کے لوگ آپس کے اندر مشاورت کے اندر مصروف تھے. اور آج بنیادی جو توجہ دلاؤ نوٹس جو یہاں پہ ایجنڈے کے اندر ہے قومی اسمبلی میں کہ عدالت عظمیٰ ججوں کی تعداد کا ایکٹ 1997 میں مزید ترامیم کا جو بل ہے عدالت عظمیٰ ججوں کی تعداد کا, یہ بل اس کی آج اجازت دی جائے گی اور اگر اجازت دی گئی
تو پھر یہ بل پیش کیا جائے گا، اور آلریڈی اسی پر ساری مشاورت ہو چکی ہے۔ اب راول پنڈی اور پورے پنجاب سے بھی گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ آنے والے دنوں کے اندر لگتا ہے کہ حالات مزید خرابی کی طرف جائیں گے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا یہ جو ایک کردار سامنے آیا ہے، موجودہ حکومت کا جو تذلیل پارلیمنٹ کی سامنے آئی ہے، اس کے بعد پاکستان کی عوام کا جو رد عمل ہے، شاید اس کو کیلکولیٹ کر کے یہ ساری موو کی گئی ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں مزید، لگتا ہے ایسے ہے کہ اس وقت علی امین گنڈا پور کا جو گفتگو ہوگی وہ اہمیت اختیار کر گئی ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔